رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پانچ وقت نماز پڑھنے والوں کے لیے پانچ انعامات۔ نمبر ایک، رزق کی تنگی دور کر دی جائے گی۔ نمبر دو، قبر کے عذاب سے محفوظ رہے گا۔ نمبر تین، نامہ اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا۔ نمبر چار، پل صراط سے بجلی کی طرح گزر جائے گا۔ نمبر پانچ، بغیر حساب کے جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔